बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ। चूँकि वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ये पहले ही कह चुके हैं कि अगले माह वो वक्त से पहले ही हुकूमत निगरान हुकूमत के हवाले कर देंगे, वो अपना इंतज़ाम छोड़ देंगे और मामलात निगरान काबीना और निगरान हुकूमत के हवाले कर देंगे। लिहाजा अब हम इलेक्शन की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। मामलात उसमें जो एक कौमी मरदमशुमारी वाले मामलात हैं वो तो अभी होना बाकी हैं, वो नहीं हुए, लेकिन बहरहाल हुकूमत ने ये इंदिया दे दिया है कि वो अब मामलात निगरान हुकूमत के हवाले करेगी। लिहाजा अब जो निगरान हुकूमत है उस हवाले से भी जो बातचीत का अमल है या मुशावरत का जो अमल है वो शुरू हो चुका है। मुस्लिम लीग नून ने अपनी मुशावरती कमेटी तश्कील दे दी है, जो बाकी जो सियासी जमातें हैं वो उनके साथ बातचीत करके मामलात को आगे बढ़ाएगी। चूँकि ज़्यादातर जो जमातें हैं वो इस वक्त इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा हैं, लिहाजा ये बातचीत इत्तला यही है कि मस्बत तरीक़े से आगे बढ़ेगी और मामलात मुशावरत से ही तय कर लिए जाएंगे। एक ऐसी सूरत हाल में कि जब मौजूदा हुकूमत भी ये कह रही है कि इलेक्शन साफ़ और शफाफ होंगे, उन्हें उम्मीद है, और आज भी वज़ीर आज़म ने कहा है कि उन्हें अवाम का जो फ़ैसला चाहे कुछ भी हो वो कबूल होगा। तो एक ऐसे वक्त में कि जब अब तमाम सियासी जमातें मैदान में आ जाएंगी, एक दूसरे के आमने सामने अपना सियासी विजन पेश करेंगी, ज़रूरत इस बात की है कि जो मनफी सियासत है वो ख़त्म की जाए। और चूँकि अब इंतखाबात का मामला है तो मनफी सियासत को ख़त्म करना ये वक्त की अहम ज़रूरत है। हमने देखा कुछ अर्सा कबल कि अपोजिशन में तहरीक इंसाफ थी, लेकिन तहरीक इंसाफ ने जिस तरह की सियासत की वो यकीनी तौर पर उन पर सवालात उठे। मामला जो है वो सियासी इंतहा पसंदी तक जा पहुँचा, जो कि ज़ाहिर है मुल्क के जो जमहूरी निज़ाम है या पार्लिमानी निज़ाम है या जो मजमूई एक निज़ाम होता है जमहूरी निज़ाम, उसके लिए भी वो उस तरह से काबिल कबूल नहीं है जैसे कि एक जमहूरी निज़ाम आगे बढ़ता है। तो अब सूरत हाल यह है कि इत्तेहादी जमातों के दरमियान मामलात के अच्छे तरीके से आगे बढ़ पाएंगे और एक निगरान हुकूमत आसानी से आ पाएगी और मामलात को आगे बढ़ाएगी। और क्या एक साफ़ और शफाफ इंतखाबात हो पाएंगे, इन तमाम मामलात पर आज हम प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे। और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची स्टूडियोज़ से वज़ीर आज़म के मुआवन खुसूसी जनाब कैसर अहमद शेख। शेख साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं गुफ्तगू में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं नादिर गबोल। नादिर गबोल साहब, आपको भी बहुत खुशामदीद। और स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब पीजे अमीर। पीजे अमीर साहब, आपको बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। कैसर शेख साहब, आप बताइए कि क्या एक तो ज़ाहिर है IMF के साथ भी मामलात हो गए, एग्रीमेंट हो गया, पाकिस्तान की जो मईशत है वो भी दुरुस्त सिमत में गामज़न हो गई है। जावेद इकबाल, ये बड़ा अहम सवाल है और इस सवाल का तल्लुक़ हमारे 24-25 करोड़ पाकिस्तानियों से है। देखिए, हमारी मईशत एक बहुत बड़े बहरान से गुज़री है और गुज़र रही है, इसमें कोई शक नहीं कि देखिए मईशत का जो मामला होता है ना, वो एक डायरेक्शन सेट करनी है और उसको काफ़ी वक्त लगता है। ये कहना कि मरीज़ जो है मईशत का वो एकदम बिल्कुल तरोताज़ा हो जाएगा और सेहतमंद हो जाएगा, तो इसमें वक्त दरकार है। लेकिन हम दुरुस्त सिमत की तरफ हम गामदन हो गए हैं। हमने ये जो बजट बनाया है, मैं भी इस बजट में ख़ुद शरीक रहा हूँ और मैं जो एम्फसाइज़ करता रहा अपने प्रोग्रामों में, आपने देखा एक तो सबसे ज़्यादा हमारा वैसे ही चार्टर ऑफ इकानमी की बात थी कि हम सब मिलजुल के ये जो पॉलिटिकल टर्माइल है उसको ख़त्म करें। ठीक है, इख्तलाफात, सियासी इख्तलाफात हर एक का हक है, होनी चाहिए, लेकिन ये मतलब नहीं है कि मुल्क के लिए नेगेटिव बातें करते रहें। कोई यहाँ पे बाहर का इन्वेस्टर पाकिस्तान में ना आए कि आपके तो झगड़े चल रहे हैं, आपके हालात ठीक नहीं हैं, कोई यहाँ पे आपका माहौल ऐसा ना हो। तो हमने ये 15-16 महीने में अपनी जो सियासत है उसके काफ़ी उसके लिए कुर्बानी दी है। हमने इस वक्त स्टेट के लिए काम किया है और यही काम तमाम पार्टियों को करना चाहिए। देखिए, मैं आपको बताता जाऊँ, अगर बैकग्राउंड आप देखें तो 1968-69 तक पहले 21-22 साल पाकिस्तान बहुत बेहतर चल रहा था। यही ममालिक थे, इंडिया और जो है बाकी तमाम कोरिया और वियतनाम और थाईलैंड, ये तमाम मुल्कों से पाकिस्तान की मईशत बेहतर थी। फिर बाद में क्या हुआ कि हमने आपस में
झगड़ना शुरू कर दिया। तो पॉलिटिकल टर्माइल सबसे बड़ी बात है। जब तक आप सियासी जमातों में हम आहंगी और पॉजिटिव थिंकिंग, देखो मैं ये समझता हूँ कि उस डायरेक्शन पे हमने अब अमल करना शुरू कर दी है। आम आदमी की जो बेहतरी की बात है वो इस बजट में आपने देखा होगा कि एसएमईज को हमने कहा कि हुकूमत ने गारंटी दी कि अगर बैंकों को इस बात का डर है कि वो, जो कि इंजन ऑफ ग्रोथ होता है एसएमईज, अगर इस बात का डर है कि वो उनके कर्जे वापस नहीं आएंगे और क्योंकि उनके पास कलेक्ट्रल नहीं होता, तो हुकूमत कुछ हिस्सा उसमें से बर्दाश्त करेगी। फिर आईटी के ऊपर हमने बहुत ज़्यादा जोर दिया है। आप देख रहे हैं कि एग्रीकल्चर के ऊपर तमाम तवज्जो दी जा रही है। और अब ये जो सिक्योरिटी आपके इदारे हैं उनका शमूलियत होना, ये जो फैसिलिटेशन है, जो हमने वन विंडो ऑपरेशन शुरू किया है और जो हम आहंगी की बात हो रही है उसमें तमाम इदारे शामिल हो रहे हैं ताकि बाहर के लोगों को ये कॉन्फिडेंस आए, पाकिस्तानियों को भी कॉन्फिडेंस आए कि एक कंसिस्टेंसी की पॉलिसी होनी है। फिर अभी आप ये देखा कि एग्रीकल्चर के ऊपर एम्फोसिस है। चाइना के साथ जो सी पैक रुक गया था तकरीबन, वो दोबारा शुरू हो रहा है। और तालीम के ऊपर हमने जोर दिया है। आप देख रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का जो विजन है वो बार बार वो सारे इदारों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। तो डायरेक्शन हमारी बेहतर हो गई है, उसमें हम आगे बढ़ने एक वक्त तो लगेगा। हमारी नेक्स्ट ईयर की IMF की ग्रोथ वो जो तो कर रहे हैं 2.5% है, जो इस साल तकरीबन ना होने के बराबर थी, नील थी। तो IMF से जो मुआहदा हुआ है उसके बाद आप देख रहे हैं कि हमारी स्टॉक एक्सचेंज जो है उसमें तकरीबन $5 बिलियन, $20 बिलियन की कैपिटलाइजेशन थी आज से 20 दिन पहले, और आज $25 बिलियन की कैपिटलाइजेशन हो गई है। तो 25% का इजाफा हुआ है डॉलर टर्म्स में। एक बहुत बड़ी बात है। 25 दुनिया की शायद इन 15-20 दिनों में दुनिया की बेहतरीन स्टॉक एक्सचेंज की परफॉर्मेंस है। तो डायरेक्शन हुई है, वक्त लगेगा। मैं ये नहीं कहता, हमें अपने आप को ठीक करना पड़ेगा। हमें जो हम चादर जितनी है उससे बाहर पांव फैलाते हैं उसको हमें बेहतर करना पड़ेगा। हमें अपने आप को बेहतर एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ करनी पड़ेगी। और हमें आइडिया तो हो गया है कि हमने क्या करना है, लेकिन तमाम लोगों को मिल के, हमारी तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को, देखिए पॉलिटिकल पार्टियों से झगड़ा किसी सूरत कबूल नहीं है। हर एक को पॉजिटिव थिंकिंग करके मुल्क की बेहतरी के लिए काम करना होगा और तभी हमारा मुल्क जो है, क्योंकि हम बहुत पीछे रह गए। बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। नादिर कबूल साहब, आप फरमाइएगा कि ये तजर्बा जो था इत्तेहादी हुकूमत का, अब जाहिर है ये एक तरह से ख़त्म होने जा रहा है। आप क्या समझते हैं कि ये जो एक कलेक्टिव विजडम थी इसने फ़ायदा दिया, जो इज्तिमाई दानिश थी सियासी जमातों की मिलकर मामलात को आगे बढ़ाने की, अगरचे के चैलेंजेस भी थे, बहुत बड़े मसाइल भी थे, इससे फ़ायदा हुआ? जावेद साहब, थैंक यू, आपने शो पे बुलाया और बोलने का मौका दिया। मैं तो समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत अच्छा तजुर्बा भी था और इसके जो रिजल्ट्स हैं वो भी बड़े पॉजिटिव आए हैं। ये असल में जो विजन था, ये विजन था शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और मियां नवाज शरीफ साहब का, जिन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बुनियाद रखी थी। और उन्होंने फैसला किया था कि जो भी मसले मसाइल हैं वो डेमोक्रेसी के थ्रू, आवाम के मैंडेट के थ्रू ही हल किए जाएंगे। और हम सब पाकिस्तानी हैं, हमने हर पार्टी ने, हर पॉलिटिकल पार्टी ने पाकिस्तान के लिए ही काम करना है, पाकिस्तान की आवाम की खिदमत करनी है। तो आपस की जो नफरतें हैं उनको मिटाना है। पाकिस्तान ऑलरेडी एक बहुत डिवाइडेड मुल्क बन चुका था, नफरतें फैलाई गई थी, गलत और झूठे बयानियां फैलाए गए थे। तो उसको काउंटर करने के लिए ये एक बहुत अच्छा एक एक्सरसाइज था। और मैं तो चाहूँगा इंशाल्लाह आगे भी जो भी पॉलिटिकल पार्टी अक्सरियत से जीते, आसिफ ज़रदारी साहब ने जिस तरह 2008 में जो हमारे गवर्नमेंट आई थी उसके बाद नून लीग को और बाकी पार्टीज को साथ रखने की कोशिश की थी। नून लीग हालांकि अलग हो चुकी थी मगर और दीगर पार्टीज हमारे साथ थी। तो ये मुफाहमत की सियासत कंटिन्यू करनी चाहिए, बिकॉज पाकिस्तान में इस वक्त सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो अमन का है, स्टेबिलिटी का है। और वो तभी है कि जब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक ही अपना एजेंडा रखेंगे, और वो ये है कि पाकिस्तान को हमने सबसे पहले रखना है। बेशक हमारे इख्तलाफात होंगे, उसको हम एक प्रॉपर तरीके से एक तमीज़ के दायरे में रहकर हम एक्सप्रेस करेंगे। अगर असेंबली में एक पार्टी गवर्नमेंट बनाती है और अपोजिशन की भी पार्टीज होती हैं, तो अपोजिशन की पार्टीज भरपूर तरीके से अपोजिशन करे, मगर असेंबली के फ्लोर पे करे, सड़कों पे आवाम को गुमराह ना करे। अवामी और जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं
ان کے خلاف عوام کو نہ کرے, گورنمنٹ پراپرٹی کو ڈسٹروائے نہ کرے, اور ایٹ دی اینڈ آف ڈے یہی سوچے کہ ہم سب آپس میں اسی ملک میں ہم نے رہنا ہے. اگر ایک دفعہ پیپلز پارٹی کی حکومت آئے گی تو ہو سکتا ہے اگلی دفعہ پیپلز پارٹی کی حکومت نہ آئے, مگر اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ہم پاکستان خدا نخواستہ نقصان پہنچائے پاکستان کو, یا پاکستان مخالف باتیں کریں, یا پاکستان کے کسی ادارے کے خلاف باتیں کریں. اور ابھی بھی آئی تھنک جو میاں صاحب اور زرداری صاحب کی جو آپس میں باتیں چل رہی ہیں یا دبئی میں سننے میں آ رہا ہے ملاقاتیں چل رہی ہیں, اس کا ابھی بھی یہی مقصد ہے کہ 2023 کے جو الیکشن ہونے جائے گا انشاءاللہ اس میں ہم پرسنل اٹیکس, آپس میں جو اختلافات ہیں ان کو ہم پرسنل لیول پہ نہ لے کر آئیں. سیاسی اختلافات ضرور رکھیں. پیپلز پارٹی ایک سینٹر لیفٹ پارٹی ہے, ہماری تھوڑی سی پروگریسو سوچ ہے. آئی تھنک جو نون لیگ ہے وہ سینٹر لیفٹ اپنے آپ کو سمجھتی ہے, اور ان کی سوچ تھوڑی سی, ان کا فلسفہ اور ان کا منشور تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے, بٹ سب کے منشور میں چیز تو ایک ہی لکھی ہے نا کہ ہم نے پاکستان کو ایک سپر پاور بنانا ہے, پاکستان کی عوام کے لیے ہم نے فلاحی کام کرنے ہیں, ان کو ریلیف پہنچانا ہے. اور یہی بہترین طریقہ ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز آپس میں مل جل کے کام کرے فیوچر میں. ٹھیک ہے پی جے امیر صاحب, آپ بہت سے واقعات کے عینی شاہد بھی ہیں اور آپ نے اس کو کور بھی کیا. چارٹر آف ڈیموکریسی کو میاں صاحب سے بھی آپ کی بات ہوتی رہی, بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ سے بھی آپ کی بات ہوتی رہی. یہ جو سفر ہے آپ کا اس حکومت کا, اس وقت سے لے کے وہ ایک چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا جس کی ضرورت محسوس کی جاتی تھی, اور اب چارٹر آف اکانومی کی بھی بات ہوتی ہے. آپ بتائیے کہ اس اتحادی حکومت کا یہ جو تجربہ تھا آپ کے خیال میں یہ کیسا رہا؟ بہت بڑے چیلنجز تھے معاشی طور پہ بھی اور سیاسی طور پہ بھی. جب یہ چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوئی تو میں نے پہلا کویشچن بے نظیر صاحب کو کیا, میں نے کہا کہ از دس گوئنگ ٹو بی میوزیکل چیئرز؟ تو ان کا بڑا انٹرسٹنگ, نو دس ول ناٹ بی میوزیکل چیئرز اینڈ ویل موو فارورڈ. بدقسمتی سے شی لیفٹ اس. نواز شریف ادھر ہی ہیں. دا کویشچن از کہ نادر نے اچھی باتیں کی ہیں, شیخ صاحب نے اچھی باتیں کی ہیں. دا کویشچن از اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن لائک دیٹ. ہم یہ وہ کہہ رہے ہیں نا یوٹوپین پالیٹکس, ہم یو نو اس پہ ہم نہیں جا سکتے, ہم ریالٹی پہ کریں. آج سارے پی ڈی ایم یہ کیوں ہے؟ پی ڈی ایم از بیکاز آف ون پرسن, دیٹس آل. ان کی کوئی آپس میں ریلیشن نہیں ہے. میں تو خود نواز شریف کے ساتھ واپس آیا تھا جب یہ گورنمنٹ سے نکلے تھے. وی کیم آن دا سیم فلائٹ فرام لنڈن. دا کویشچن از کہ بالکل صحیح کہا نادر نے, ان کا پیپلز پارٹی کا اپنا ایک یو نو فلاسفی ہے, نون کی اپنی فلاسفی ہے. مین پولیٹیکل پارٹیز یہی ہیں. آپ کے پاس ایک نئی پارٹی آ گئی فرام اے پریشر گروپ انٹو اے پولیٹیکل پارٹی, دیٹ از پی ٹی آئی. باقی آپ کے پاس تھرڈ لارجسٹ پارٹی تھی ایم کیو ایم, وہ مور اور لیس آپ کہہ لو اس کو فریگمنٹ کر دیا, یو نو ڈسیبل کر دیا. تو اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ادھر سے آئیں ادھر سے آئیں. اب جس طرح انہوں نے بھی وہ سینسس کے اندر کافی شور ڈالا. سو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ بات تو بڑی اچھی ہے کہ ہمیں اتفاق سے چلنا ہے, لیکن یہ اتفاق کی بات نہیں ہے, یہ ریس ہے. اس ریس کے اندر پیپلز پارٹی نے اپنی ریس لڑنی ہے, پی ایم ایل این نے اپنی ریس لڑنی ہے. تو یہاں مشاورت کوئی نہیں ہونی. یہاں مشاورت آپ نے کرنی ہے اپنی کانسٹیچوئنسیز کے اندر. ہمیں ووٹ دو, کیونکہ آج جب یہ الیکشنز اناؤنس ہو جاتے ہیں تو پی ڈی ایم تو ابھی بھی اوور ہے مور اور لیس. سو اس وقت تو ڈسبینڈ ہوگی, بیکاز پی ڈی ایم واز فارمڈ اونلی فار ون ریزن. وہ ریزن آپ نے اچیو کر لیا. اب آگے کیا کرنا ہے آپ نے, یہ ریس انڈیویجول. ہر سیاسی جماعت نے اپنا اپنا ایک ایجنڈا دینا ہے, اپنا منشور دینا ہے. ظاہر الیکشن میں تو ہر سیاسی جماعت نے اپنے سیاسی ایجنڈے اور منشور کے ساتھ چلنا ہے. دیٹس رائٹ, ایبسلیوٹلی. یو نو جو پیپلز پارٹی ہے وہ اپنی ویو پوائنٹ ہے, پی ایم ایل این کا اپنا ویو پوائنٹ ہے, پی ٹی آئی کا اپنا ویو پوائنٹ ہے, ایم کیو ایم, اے این پی, یو نو جے یو آئی, سب کے اپنے اپنے. بٹ دا مین کویشچن از, ہم اس وقت جس جو آئی سی یو سے باہر نکلے ہیں, یہ آپ کی جو اس وقت کی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے, اس نے آئی سی یو سے پاکستان کو باہر تو نکال دیا. $3 ادھر سے آپ 3 ملین ادھر سے آگے, آئی ایم ایف سے 2 ملین سعودی سے, 1 یو اے ای سے. دا کویشچن از دی ایگزیکیوشن آف دس منی. ہم 70% ڈیٹ کے ساتھ اب 100% ڈیٹ سروسنگ کر رہے ہیں. یہ کہاں سے آئے گا پیسہ, یہ ہم نے سوچنا ہے. یہ بڑی گہری ڈبیٹ ہے. اس وقت ہمیں جو چاہیے, جو انٹرم گورنمنٹ آتی ہے اس کو چاہیے کہ اس کے اندر ایکسپرٹس ہوں. بزنس مین ڈالو, بزنس مین. ہم پہلے بھی میرے شیخ صاحب نے بات کی کہ ہم فائنانس منسٹر لگا دیتے ہیں جن کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے, ایکسیپشن آج کی چھوڑ دیں آپ, لیکن ہم نے وہ لگائے ہوئے فائنانس منسٹرز کہ آ جاؤ جی آپ کام کر لو. نو, اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ورک لائک دیٹ. آپ کو برینس چاہیے جس نے آپ کے فائنینشیل میٹرز کو, ملک کے میٹرز کو آگے لے کے چلنا ہے. یہ کون کرے گا؟ رائٹ مین فار دا رائٹ جاب. ہم وہ کرتے نہیں.
बातें हम बड़ी करते रहे, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, नारे लगा दिए, ये कर दिया, राइट मैन फॉर द राइट जॉब, और यही हम मार खाते हैं। पाकिस्तान का प्रॉब्लम मेन है मैनेजरियल प्रॉब्लम। आपके मैनेजर्स आप देख लो, 4 दफा काम कहते हो वो काम नहीं होता। सही। अगर इस लेवल पे 4 दफा कहोगे तो जिसने $2 बिलियन का एक्सपोर्ट करना है वो तो मारा गया ना। आपको तो एफिशिएंसी ऑफ वर्क चाहिए। बिल्कुल ठीक। कंट्रीज लाइक चाइना, कंट्रीज लाइक आपकी जो एक्सपोर्टिंग कंट्रीज है, व्हाई आर दे सक्सेसफुल? मैन पावर इज एक्सीलेंट। हमारी मैन पावर जो है वो डोसाइल है, प्लासिड है। तो इस चीज को हमने इंप्रूव करना है। और ये जरूरी नहीं है कि जी डेमोक्रेसी आप अपने सिस्टम्स सब मौजूद है हमारे पास, ये इंडिया के पास भी है, वो चल रहा है, उसकी $686 बिलियन से उसके रिजर्व है। हमारे क्या है? हमारे तो कुछ भी नहीं है। सो व्हाई? सो हमने अपने आप को देखो, कभी वो मुल्क तरक्की नहीं करता जो अपने आप पे तनकीद लेना बर्दाश्त ना करे। ठीक। आप तनकीद लो बराए तामीर, और उससे आप सीखो और आगे जाओ। एंड अनफॉर्चुनेटली हमारे अंदर इनटॉलरेंस है, हमारे अंदर कंसिडरेशन कोई नहीं है। नादर ने बिल्कुल सही बात की, हम बदतमीजी से एक दूसरे से मुखातिब होते हैं। क्या ये हमने पुराने सियासतदानों में देखा है? बिल्कुल नहीं देखा। अब वो इज्जत से बात करते हैं, डिबेट करो, आप जो मर्जी अपनी आर्ग्यूमेंट, काउंटर आर्ग्यूमेंट, बट देयर वाज रिस्पेक्ट। आपने अपनी असेंबलियों के अंदर एक सर्कस बना दिया, और वो सर्कस हमारे बच्चे लेके आगे फिर रहे। ये स्पिल ऑफ इफेक्ट होता है। आप कहीं भी देखें, फ्रैक्चर्स इतने हो गए हमारे अंदर कि हमारी डिविजन्स हो गई हैं। डिविजन्स नहीं होनी चाहिए। और वो कायद आज़म की 3 वर्ड्स हमेशा मैं रिपीट करता हूँ, यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन। जावेद, दिस इज व्हाट वी रियली नीड टू टेक पाकिस्तान फॉरवर्ड। ये पीजे साहब, आपकी गुफ्तगू से 2-3 और भी अहम बातें आ गई हैं, उसकी तरफ हम चलते हैं। एक तो ये है कि मनफी सियासत ख़त्म करनी चाहिए, अखलाकियात का जो है वो एक वो होना चाहिए सियासत के अंदर, ये बहुत ज़रूरी है। और दूसरा ज़ाहिर है, कैसर अहमद शेख साहब जिस तरफ इशारा किया, प्रोफेशनल लोग होने चाहिए। ज़ाहिर है ये IMF के साथ एग्रीमेंट तो हो गया, अब आपकी हुकूमत का वक्त तो ख़त्म हो गया। यकीनन आपकी ख्वाहिश भी होती होगी कि अवाम को रिलीफ देते जाएं या कुछ ना कुछ रिलीफ होना चाहिए। ज़ाहिर है अवाम आपसे तवक्को भी रखती है, लेकिन बहरहाल ये एक मुश्किल सूरत हाल है, वक्त अब बहुत कम रह गया है और आपने आगे बढ़ना है। आप समझते हैं कि मामलात आगे बढ़ के, आगे चल के बेहतर तरीके से होंगे, इलेक्शंस होंगे, तमाम लोग अच्छे लोग आएंगे और वो मामलात को संभालेंगे और रिलीफ बहरहाल मिलेगा लोगों को, जिसकी तरफ इशारा भी किया पीजे साहब ने कि हम बहुत ज़्यादा सरमायाकारी के अंदर रेड टेपिज्म का भी शिकार हैं, रुकावटों का भी शिकार हैं। देखिए, बड़ी अच्छी डिबेट आप कर रहे हैं जावेद साहब। पीजे ने बड़ी अच्छी बात की है। देखिए, जब तक पार्टीज अपने अंदर ऐसे लोग नहीं लाएंगे जो कि लोग महारत रखते हैं, इलेक्ट होके आए, ये जो आपके लोग हैं इलेक्ट जो होते हैं, वो तो आप सिर्फ देखते हैं कि भाई उनकी स्ट्रीट पावर कितनी है। आप क्यों नहीं, आप सारे फाइनेंस बिल तो बाहर से लाते हैं। देखिए, सारे फैसले वो करते हैं, जिम्मेदारी हम लेते हैं कि पॉलिटिशियन जिम्मेदारी ले रहे हैं। मैं जब अपने जाता हूँ कॉन्स्टिट्यूंसी में, तो अगर कोई बुरा हुआ है या अच्छा हुआ है, वो तो मुझे कहते हैं ना कि आपकी वजह से हुआ है। लेकिन मैं क्या करूं जब मेरे से पूछा ही नहीं जाता कोई मामला, कोई पाकिस्तान। मैं तो क्यों आया था 30 साल पहले कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री का प्रेसिडेंट बन के, वहाँ से हाईएस्ट नंबर ऑफ वोट लेके बिजनेसमैन के, मैं यहाँ आया कि यहाँ के कुछ हल बताएं। आज तक यकीन जानो, मैं इस वक्त भी चेयरमैन हूँ स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस और रेवेन्यू का, लेकिन कोई जो फैसले हम वहाँ करते हैं, वहाँ 21 मेंबर होते हैं कौमी असम्बली के, जो फैसले वहाँ करते हैं वो फैसले कोई अमल नहीं होता। यहाँ एक FBR का चेयरमैन जो कि बाहर से आता है, इलेक्टेड नहीं होता, एक फाइनेंस सेक्रेटरी जो बाहर का है, एक फाइनेंस मिनिस्टर, अक्सर बाहर से आ रहे हैं। आप जितने देखें, हम जानते ही नहीं हैं उनको कहाँ से आते हैं। फैसले कौन कर रहा है इस मुल्क में, मुझे ये बताइए। या आप देखिए स्टेट बैंक का गवर्नर, तो ये सारे डिसीजन तो वहाँ हो रहे हैं, इकोनॉमिक डिसीजन। आपको थ्रेड बेस्ड डिस्कस करना, हम क्यों पीछे रह गए। तमाम मुल्कों को हमने बताया, डॉक्टर महबूब हक साहब का मैं साथी था, उनका बहुत क्लोज था, उनके करीब था। तो मनमोहन सिंह इंडिया में फाइनेंस मिनिस्टर जो थे, मैं बात आपको कर रहा हूँ 85-86 की, तो 87 में यही पोजीशन रही। तो मकसद ये है कि वो पूछते थे, डॉक्टर महबूब हक साहब देखे इंडिया आगे जा रहा है, पाकिस्तान आगे जा रहा है। इंडिया वाले कहते थे, इंडिया में IMF कहती थी कि हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ है आपका, आप तो आगे ही नहीं बढ़ रहे। और हमारे यहाँ बड़ा अच्छा ग्रोथ था पहले 20 साल। पाकिस्तान तमाम रिमार्केबल प्रोग्रेस की तमाम एरिया में, फिर हम आपस में लड़ाई झगड़े में पड़ गए, फिर एक दूसरे से तो ये हमें स्टडी करना पड़ेगा कि क्या वजह है। हम सिर्फ लोन लेके
क्यों हम 22-23 बार हम गए हैं IMF के पास, क्यों हमारे पास रिजर्व नहीं बनते, क्यों हमारी इंपोर्ट ही इंपोर्ट है, हम अपनी इंडस्ट्री नहीं लगा सके, वैल्यू एडेड इंडस्ट्री नहीं लगी। मुझे ये बताइए, लोन अगर दिया जाएगा, पीछे PTI की हुकूमत ने 625 अमीर तरीन फैमिलीज को 10 साल का तकरीबन 2-3% पे नॉमिनल रेट पे 10 साल के लिए दे दिया। कोई 85,000 करोड़ रुपए है आज का जो कर्जा दिया, $3 बिलियन। वही और वो कोई असेंबली में तो नहीं आया, मैं उस वक्त कौमी असेंबली का मेंबर था, असेंबली में तो डिस्कस नहीं हुआ इतना बड़ा फैसला। और वही आज 85,000 करोड़ हमारी हुकूमत ने कर्ज लिया हुआ है और उस पर 20-25% खुद भर रहे हैं, गवर्नमेंट उसमें सूद भर रही है, और अमीरों को 625 अमीरों को फ्री दे दिया, उस 10 साल के लिए दे दिया। आप अंदाजा कीजिए कि कौन सा डिसीजन है। अगर ये डिसीजन हम लेते रहेंगे, हम इंजन ऑफ ग्रोथ में SMEs को आगे नहीं बढ़ाएंगे, हम एजुकेशन पे पैसा नहीं लगाएं। क्या वजह है कि डाउ मेडिकल कॉलेज और किंग एडवर्ड कॉलेज पाकिस्तान बनने से पहले मौजूद थे, हमें टेक्नोलॉजी का पता था, ऐसे सैकड़ों कॉलेज क्यों नहीं बन गए? आज भी हमारे हज़ारों, मैं जाता हूँ ना, जब बाहर चाइना जाता हूँ या ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज में, वहाँ पे हमारे सारे बच्चे फ़्लाइटें भर भर के जा रही हैं, वहाँ हमारे मेडिकल की तालीम के लिए बच्चे वहाँ जा रहे हैं। हम अपने कॉलेजों में उनको पढ़ाते नहीं हैं। और या प्राइवेट कॉलेज है मेडिकल के, उसमें 2-2 लाख रुपए और 3-3 लाख रुपए माहाना फीस है, और उनके चाइना में आधी फीस है। और वो बच्चे जब वहाँ से आते हैं तो वो उनको हम रिकग्नाइज नहीं करते। हमारे यहाँ कॉलेज क्यों नहीं बने? मैं फास्ट नेशनल यूनिवर्सिटी को जो आगा हसन आबदी साहब ने शुरू की, इंडोमेंट उसका दिया, और बहुत उन्होंने कमाल विजन था उन लोगों का, उन्होंने शुरू की, और बाद में डॉक्टर महबूब हक साहब उसके सदर बने। और फास्ट नेशनल यूनिवर्सिटी हमने 5 कैंपस हैं, चन्योट जैसे इलाके में हमने बनवाई है खुद, और मैंने वहाँ ज़मीन दी हमने अपनी। और बच्चे जो निकल रहे हैं वहाँ से, वो इतने आला जहनीत के लोग हैं जो फौरी तौर पे उनको जॉब मिलती है और हर जगह उनकी इंपॉर्टेंस है। तो हमारे पास तो करोड़ों लोग हैं जो कि हम ह्यूमन डेवलपमेंट करनी थी, हमने उस तरफ गई नहीं। IT हमारे यहाँ 2-3 अरब सिर्फ $2 अरब की एक्सपोर्ट है, और इंडिया में सैकड़ों अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है। अब अंदाजा कीजिए क्यों लाइन लगी पड़ी है इंडिया में बाहर के। हम $1 अरब IMF से लेने के लिए हमने हर किस्म की शर्तें उनकी मानी है, और इंडिया में मुफ्त जो इन्वेस्टमेंट आ रही है $100 बिलियन, लाइन लगी पड़ी है वहाँ इंडस्ट्री लगाने की। ओ भाई, माहौल अपना बेहतर कर लो, अपने लोगों को कॉन्फिडेंस दिलवा दो। और मशवरा ही मैंने इनसे कहा, इसाक डार साहब से कहा और नवीद कमर से, मेरे साथ आओ कराची में, मैं आपको लेके जाता हूँ तमाम बिजनेस कम्युनिटी के पास, क्योंकि मैं वहाँ पे थ्रू आउट हमारा ग्रुप है, लीड कर रहा हूँ। तो वो जाके लोगों में कॉन्फिडेंस दो। हमारे मुल्क में तो बहुत पोटेंशियल है, लेकिन हम उसके इस्तेमाल ही नहीं कर रहे। हम IMF के पीछे, जो भी वजीर खजाना आया है ना, उसका सारा दिन यही गुजरता है कि IMF से लोन किस तरह लेना। और भाई, अपने मुल्क में जो नेशनलाइज आपके यूनिट है उसको क्यों नुकसान कर रहे हैं? 600-700 अरब रुपए का नुकसान कर रहे हैं। वो देखो क्या हो रहा है, उसको बेहतरी कैसे हो सकती है। और जो हम नई इंडस्ट्री लग सकती है, हम सारे के सारे चीज़ें बाहर से इंपोर्ट करते हैं जो कि यहाँ पे बन सकती हैं। और हमने दरमियानी इंडस्ट्री को, मैं आपको बताऊँ, आज भी फ़र्क है। एक बड़ी इंडस्ट्री लगे उसको गैस किसी रेट पे मिलती है, और आज जो नई दरमियानी इंडस्ट्री लगेगी उसको डबल रेट पे गैस मिलेगी। आज इंपोर्ट वो करे रॉ मटेरियल, तो उसका इनकम टैक्स का रेट डिफरेंट है। मैं क्या बताऊं आपको कि कोई गौर करने को तैयार नहीं। चंद सिर्फ बड़े लोगों को, क्योंकि उनके कॉन्टेक्ट्स हैं, वो ब्यूरोक्रेसी में अप्रोच है उनकी, और ब्यूरोक्रेसी में कोई चीज़ आगे नहीं बढ़ती। कोई बाहर का इन्वेस्टर हमारे यहाँ आके पैसा लगाना ही नहीं चाहता। तो चीजें तो बहुत हैं, लेकिन हम क्या करें? बिल्कुल, ये बड़ी जरूरी बात है। लोगों में कुछ बहुत सी चीजें हैं अभी जो भी कोई बनाई है, वन विंडो ऑपरेशन कर रहे हैं, फैसिलिटेशन सेल भी बनाया गया है, और वन विंडो के लिए और आसानियां पैदा करने के लिए अब इस पर अमल दरामद जो है वो यकीनी तौर पर बड़ा अहम होगा। मैं आता हूँ कैसर शेख साहब, लेकिन उसमें क्या करें? उसको किसी बस जी ठीक। नादिर कबोल साहब, सवाल ये पैदा होता है कि जाहिर है ये IMF एग्रीमेंट, इदारे, आलमी मालियाती इदारे, ये तो सिर्फ एक सांस देने के लिए होते हैं कि आप मुश्किल हालात में हैं, लेकिन असल में तो हमें अपने आप को अपनी इस्लाहात करनी है, माशी तौर पे भी करनी है, अपनी इंडस्ट्री को भी खड़ा करना है, और इसके लिए जाहिर है कि ये सारा काम हुकूमत वक्त ही करती है। हुकूमत वक्त की ही ये जिम्मेदारी होती है कि हमने अपने पैरों पर भी खड़ा होना है। बिल्कुल जावेद साहब, आप सही फरमा रहे हैं कि आप मुफ्त में मच्छी पकड़ के किसी भूखे को चंद दिन ही खिला सकते हैं, मगर फिर दोबारा वो आपसे मच्छी मांगना शुरू हो जाएगा। पर अगर आप उसको मच्छी पकड़ना खुद सिखा दें तो फिर वो पूरी जिंदगी
خود مختار بھی رہے گا اور اپنی سیلف رسپیکٹ بھی مینٹین کرتا رہے گا. تو ہمیں اب یہی کرنا ہے کہ اپنی جو اکنامک انوائرمنٹ ہے ملک کا, آئی تھنک اس میں ریفارمز لانے کی ضرورت ہے. دنیا بہت آگے نکل گئی ہے ڈیجیٹائزیشن کی طرف, آئی ٹی کی طرف بہت آگے نکل گئی ہے. ایز آف بزنس, امریکہ میں ایسے اسٹیٹس ہیں جہاں پہ ایک نیا بزنس کمپنی کھولنے کے لیے آپ کو 3 منٹ لگتے ہیں. 3 منٹ میں آن لائن آپ بیٹھے بیٹھے ایک نیا بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں. تو لوگوں کو ایک انٹرپرینورل ایک مائنڈ سیٹ دیا ہوا ہے وہاں پہ. پاکستان میں آپ ایک بزنس کھولنے جاؤ تو 25 آفیسز میں 25 الگ الگ افسران کو رشوت دینی پڑتی ہے. تو بڑی مشکلات ہیں, پھر بجلی بھی نہیں ہے, گیس بھی نہیں ہے. تو یہ بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ایٹ دی ذمہ داری تو حکومت پر ہی آتی ہے. اور مجھے امید یہی ہے کہ جو حالیہ حکومت ہے انہوں نے بہت امپروومنٹ لائی ہے اکنامک انوائرمنٹ میں, اور مزید بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. اور آئی ہوپ جو بھی حکومت آئے گی 2023 الیکشن کے بعد وہ فوکس اپنا اسی پہ رکھے گی. انسٹیڈ ہم دوسرے ممالک سے بھیک مانگے یا ایڈ مانگے, ہم اگر پیسے لیتے بھی ہیں دوسرے ممالک کو تو یہاں پہ ایسی جگہوں پہ لگائے جہاں پہ بزنس اپرچونٹی کریٹ ہو. یہاں کے جو ہمارے نوجوان سب سے بڑا اثاثہ ہے, 35 سال سے کم عمر کے جو لوگ ہیں پاکستان میں رہنے والے, وہ تقریباً 66% آف دا پاپولیشن ہے. تو ان کو ہم نے مواقع بس فراہم کرنے. بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہیں اور نئے ہم نے جو کہتے ہیں نا کہ نئے سیکٹرز کو ہم نے ٹیپ کرنا ہے. آئی ٹی ایک بہت اچھا شیپ آپ نے بات کی ہے. آئی ٹی پہ اگر ہم اپنے نوجوان کو تھوڑا سا سپورٹ کریں, پرائم منسٹر صاحب نے آئی تھنک دوبارہ سے لیپ ٹاپس بانٹے ہیں, ایک آئی تھنک اچھا انیشیٹو. میں تو کہوں گا کہ جو سیل فونز ہیں کے اوپر ہیوی ٹیکسیشن ہے. اگر آپ ایک فون خریدنے جاتے ہیں, جتنے کا فون ہوتا ہے اس کا تقریباً 75% تو آپ اس پہ ٹیکسز دیتے ہیں. تو آج کل ہر چیز فون پر ہوتی ہے. فون پہ آپ سافٹ ویئر بھی بناتے ہیں, فون پہ فلم میکنگ, یوٹیوب کے ویڈیوز, ویلاگنگ سب کر سکتے ہیں. اور یہ سب پاکستان میں ڈالر لانے کا ایک طریقہ ہے. یہ جو چیزیں ہر نوجوان تو کہتا ہوں, اگر آپ فری فون گفٹ نہ بھی کریں تو ہر نوجوان کو 1 سال میں 1 دفعہ فون ڈیوٹی فری لینے کی, ٹیکس فری لینے کی اجازت ہونی چاہیے ہے. پھر آپ کو پتہ ہے یوٹیوب پہ یہ ملینز آف ڈالرز کما سکتے ہیں. اور یہ ساتھ فورن ایکسچینج ہے جس کو پاکستان کی شدید ضرورت ہے. اس کے علاوہ جو ہمارے باہر جو ہمارے پاکستانی رہتے ہیں ان کو ایک انوائرمنٹ پاکستان میں کریٹ کرنا ہے کہ وہ پاکستان میں اپنا پیسہ انویسٹ کریں گے. ایک کوئی کوری چمڑی والا تو شاید 2 دفعہ سوچے گا پاکستان میں پیسے لانے پہ, پر ایک پاکستانی شخص جو ہے جو باہر دبئی میں نوکری کر رہا ہے یا امریکہ میں امیگریشن لے کے امریکن سٹیزن بن چکا ہے, اس کو یہ کنونس کرنا ہے کہ آپ پاکستان میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں انویسٹ کریں. میں اس چیز کے بہت سخت خلاف ہوں کہ صرف پلاٹ لے کے آپ بیٹھ جاتے ہو. پلاٹ لے کے بیٹھنا از ناٹ اے ویری پروڈکٹیو تھنگ. حالانکہ پیسے اس میں بھی آتے ہیں, ڈالر سے اگر کوئی بندہ خریدتا ہے امریکہ سے بیٹھے بیٹھے پلاٹ پاکستان میں تو پیسے وہ بھی آ رہے ہیں. پر پلاٹ کے بجائے اگر ان کو اس چیز کے لیے انکریج کیا جائے کہ وہ یہاں کنسٹرکشن بھی کریں. پھر کنسٹرکشن سیکٹر سے آپ کو پتہ ہے لیبر سیکٹر ہے اس کو بھی بوسٹ ملتا ہے. پھر یہاں کا لوکل سیمنٹ, سریا سیکٹر, ٹائلز, کیا کیا چیزیں نہیں ہوتی ہیں, الیکٹرک وائرز, وہ سب ایوری تھنگ از کنیکٹڈ. تو ان چیزوں پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اور آئی تھنک نئے سوچ کے لوگ, اگر پیپلز پارٹی بھی حکومت میں آتی ہے, میں پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کو بھی یہ گزارش کروں گا, اکنامک ایکسپرٹس, بزنس ایکسپرٹس کو آپ آن بورڈ لیں. اور اس طرح کی جو کروشل جو منسٹریز ہیں وہ اسپیشلسٹ ہوئی ہیں. میں حالانکہ یوزلی میں یہ چیز کہتا ہوں کہ جو پبلک آفس ہولڈر اسپیشلی منسٹریل پوسٹ وہ الیکٹڈ ریپرزینٹیوز بھی ہونے چاہیے. اللہ کا شکر ہے ہمارے الیکٹڈ جو ریپرزینٹیوز ہوتے ہیں ان میں بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں, جیسے ہمارے پیپلز پارٹی میں نبیل قمر صاحب ہیں, وہ ایکسپرٹ ہیں اس سیکٹر میں, ابھی بھی ان کو کامرس یونیورسٹی دی ہے اور بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. اور بھی لوگ ہیں, کیسر بخاری صاحب تھے, سلیم پوری والا صاحب ہیں, وہ بھی ایک بزنس مین آدمی ہے, بزنس مین بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے ہیں. ایسے لوگوں کو آپ کو آن بورڈ لگا کے ایک پینل بنانا چاہیے. ایک شخص سے تو نہیں ہوگا, ایک پینل بنانا چاہیے, اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل جو بھی بول دیں, اور اس چیز پہ فوکس کریں تو پاکستان اکنامکلی آئی تھنک پراسپر کرے گا. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. پی جے امیر صاحب اس میں بھی اگر ایڈ کرنا چاہیں تو آپ ضرور ایڈ کیجیے گا. لیکن اس سے پہلے جو ہم بات کر رہے تھے سیاست میں اخلاقیات کے حوالے سے, ہمارے ہاں بدقسمتی سے بات تو کی جاتی ہے کہ ہم مزاحمتی سیاست کرتے ہیں. اپوزیشن ہوتی ہے وہ کہتی ہیں ہم مزاحمتی سیاست کرتے ہیں, لیکن مزاحمتی سیاست تو دراصل سیاسی طریقہ کار کے مطابق بڑے سیاسی مقاصد کا حصول ہوتا ہے. ہمارے ہاں بدقسمتی سے وہ مزاحمتی سیاست سیاسی انتہا پسندی بن جاتی ہے, جس کی وجہ سے ظاہر ہے اس کے اثرات پھر ملک کے معاشی اور جو گورننس کے جو ایشوز ہوتے ہیں اس پہ بھی پڑتے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. دیکھیں نا, ہمارا جو بھی لیڈر ہوتا ہے جس کو آپ ہیڈ کر دیتے ہیں وہ ایک ٹریپ میں پھنس جاتا ہے. اب وہ کیسے پھنستا ہے ٹریپ میں؟ 4 آدمی ادھر سے آئیں گے,
فکر نہ کریں جی میں 8 آدمی لے کے آ رہا ہوں, ویری گڈ, جیت کے آگے, ادھر سے 8 اور آگے, ادھر سے 6 آگے. ایونچولی ہر پارٹی کے اندر یہ جب یہ ہوتا ہے تو وہ پارٹی جب اقتدار میں آتی ہے پھر کیا ہوتا ہے, سر مجھے یہاں ادھر لگائیں نا چیئرمین, مجھے ادھر ایم ڈی لگائیں, مجھے ادھر سیکرٹری لگائیں, مجھے یہ کریں. incompetent people at the right job. اور یہی وجہ ہے ہمارا مینیجریل پرابلم کہ جب آپ الیکشن لڑو گے اور پھر آپ ان کو پلیز کرنے کی کوشش کرو گے, یو گو ڈاؤن ٹو 0-0. تو اس چیز کو ہم نے ریکٹیفائی کرنا ہے. دا لیڈرز جو بھی کسی پارٹی کا لیڈر ہے, اور بھائی اگر تمہارا ورکر جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ اگر مجھے کچھ نہیں دیا تو میں پارٹی چھوڑ دوں گا, ٹیل دیم پلیز گو, وی ڈونٹ وانٹ پیپل لائک یو. یہ جب ہماری لیڈرشپ ہر پارٹی کی جب کرے گی نا تو ہمارا پولیٹیکل سٹرکچر تکڑا ہوگا. اور پولیٹیکل سٹرکچر تکڑا اس لیے ہوگا کیونکہ جس طرح ہم بات کر رہے ہیں ایف ڈی آئی کی یا لوکل انویسٹمنٹ کی, تو آپ کی انویسٹمنٹ تو بالکل ہوگی نہیں. کیوں؟ لوگ ڈرتے ہیں. آپ کہتے ہیں پاکستان میں انویسٹ کرو. پاکستان میں مجھے پتا ہے کہ مینچسٹر سے کون کون سے لوگ آئے, ٹیکسٹائل میں لگائی اور ان کو اتنا تنگ کیا وہ لال پور سے چھوڑ کے بھاگ گئے. اب کیوں لوگ آئیں گے پاکستان کے اندر؟ آپ کی جو بیوروکریسی ہے یہ کام کرتی ہے لوگوں کے لیے. ٹھیک, میں باہر کی بیوروکریسی دیکھتا ہوں, وہ اٹھ کے آپ کے پاس آتے ہیں, بالکل ٹھیک, آپ لوگوں کو باہر دروازے پہ کھڑا کر دیتے ہیں. میں نے سیکٹریز دیکھے ہیں, they come open the door for you, آئے, what can we do for you, بالکل, because they are making money for the country. ہمارا ہے وہ بندہ اس طرح ہے کہ آپ کا بندہ ویسے ہی 4 چٹیں 3 ٹیلی فون کال اور 2 بندے ساتھ جا کے آپ کا کام ہوتا ہے پاکستان میں. اس کو ختم کریں. بالکل ٹھیک, جب یہ ختم ہوگا ہمارے ملک کے اندر ہر قسم کا پوٹینشیل ہے. بالکل یار اگر ہم نیوکلیر بم بنا سکتے ہیں which is the most difficult thing, we can do wonders. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. اور ظاہر ہے کہ اب جو بھی نئی حکومت آئے گی اس کو وہ جو کہتے ہیں نا کہ سم تھنگ ایکسٹرا آرڈنری, کیونکہ حالات معلوم ہوں گے اس حکومت کو, جس کی بھی حکومت آئے انتخابات کے نتیجے میں وہ بہتر طریقے سے معاملات کو آگے بڑھائے گی اور اس پہ یہ ذمہ داری عائد ہوگی کہ وہ معاملات کو بہتر کرے, معاشی طور پہ بھی, گورننس کے اعتبار سے بھی اور سیاسی لحاظ سے بھی. ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے, لیکن اس مرحلے پہ کیسر احمد شیخ صاحب اور نادر گبول صاحب, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اس گفتگو میں جوائن کیا. ایک بریک لیں گے, کے بعد ایک اور اہم موضوع اسلاموفوبیا کے حوالے سے اور اس کے تدارک کے لیے OIC اپنا کیا کردار ادا کر سکتی ہے, اسے روکنا بہت ضروری ہے. اس پر ہم بات کریں گے بریک کے بعد. پروگرام میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. گزشتہ دنوں سویڈن میں جو کچھ ہوا, پورا عالم اسلام اس واقعے پر مضطرب ہے اور پورے عالم اسلام نے اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی OIC سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ امت مسلمہ کی ترجمانی کرتے ہوئے اس معاملے میں اپنا کردار ادا کرے, کیونکہ بعض مغربی ممالک میں جو آزادی اظہار کی آڑ میں اس قسم کی جو اشتعال انگیزی ہے یہ کسی بھی صورت میں ناقابل قبول ہے. اسی معاملے کو آگے بڑھائیں گے. ہمیں جوائن کر رہی ہیں اس وقت ٹیلی فون لائن پہ مذہبی اسکالر ہیں پروفیسر ڈاکٹر نورین. نورین صاحبہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ PJ امیر صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ آپ بتائیے کہ یہ کتنا اہم معاملہ ہے, کیونکہ ظاہر ہے ہم نے دیکھا اس پہ پوری دنیا میں بات بھی ہوئی, پاکستان نے بھی اس پر بات کی, لیکن یہ سب کچھ آزادی اظہار کی آڑ میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے, حالانکہ یہ بہت بڑا ظلم ہے اور بہت بڑی اشتعال انگیزی ہے. بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ اسلام کو واقعی ایک تھریٹ کے طور پر لیا جا رہا ہے. 1980s میں جیسے ہی رشیا کا ڈاؤن فال ہوا تھا تو یہ آئیڈینٹیفائی ہو گیا تھا کہ جو نیکسٹ تھریٹ ہوگی سیولائزیشن کو, ویسٹرن سیولائزیشن کو, وہ اسلام ہوگا. کیونکہ یہ صرف دین نہیں ہے, یہ بلکہ پورا کوڈ آف کنڈکٹ ہے. تو جب بھی ویسٹرن ورلڈ کو یا ویسٹرن پرسپیکٹو کو کوئی ایسا ماڈل نظر آتا ہے جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک کمپلیٹ ماڈل ہے, ان کے لیے سبسٹیوشن ہے, تو وہ اس کے اگینسٹ کھڑے ہو جاتے ہیں. اور میں دیکھ رہی تھی اس کی ہسٹری پہ کہ یہ جو اسلاموفوبیا کا کانسیپٹ ہے اور یہ جو اسپیشلی اس قرآن شریف کے بارے میں جو آج کل ہم رویہ دیکھ رہے ہیں یورپ کے اندر, اسپیشلی سویڈن میں, یہ اصل میں پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے.
تو اصل میں بہت سارے پولیٹیشین جو ہیں وہ رائٹ سائڈ کے وہ اس واقعے کے تھرو اپنے پولیٹیکل ایجنڈا کو موو کر رہے ہیں. ایک تو ایک جنرل تھریٹ ہے مسلمان اور اسلام ان کے ورلڈ ویو کو اور لائف سٹائل کو. مثلا جب آپ نے پورے کپڑے پہنے ہوئے ہوں تو جو ان کا پرسپیکٹو ہے ٹو بی کمفرٹیبل ان نیکڈنیس تو ان کے لیے ایک چیلنج ہو جاتا ہے. تو وہ اس سبسٹیٹیوٹ کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. اور قرآن میں جیسے ہی وہ قرآن کے متعلق یا ایسا کوئی شدید رویہ اختیار کرتے ہیں تو بغیر کچھ کیے وہ پوری دنیا کے اندر مشہور ہو جاتے ہیں. تو آئی تھنک اس چیز کو بہت ہی سیریس گراؤنڈ پہ ٹیکن اپ کرنے کی ضرورت ہے. اٹس ناٹ جسٹ سمپل کہ آپ آزادی کی اظہار آزادی کا آپ شو کر رہے ہیں, بلکہ تو آپ ایکسٹریمزم کو پروموٹ کر رہے ہیں, ایکسٹریمزم کو پروموٹ کر اور رہے ہیں. آپ سنگل آؤٹ کر رہے ہیں مسلمانوں کو. ٹھیک. مثلا پچھلے دنوں سویڈن میں ہی جب مسلمانوں نے چاہا, پچھلے میں بات کرنا چاہ رہی ہوں پچھلے سینس میں, تو آپ نے ان کو اجازت نہیں دی تو رات کو جلانے کی, اور اسرائیل نے بہت زیادہ اس کے اوپر ریٹیلیٹ کیا, لیکن جو ہے مسلمانوں کے لیے وہ بار بار اجازت دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیے. پی جے میر صاحب, یہ کیا ہے ویسٹ کا, یہ تو گویا ایک اشتعال انگیزی ہے جو وہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پوری دنیا میں اور خصوصاً عالم اسلام کے حوالے سے. میں کہوں گا جی اس کی غلطی ہمارے میں. آپ کہیں گے کیوں؟ خلیل جبران کا ایک کوٹ ہے, وزڈم از ناٹ ان ورڈز, اٹ از دا میننگ ود ان ورڈز. آپ قرآن کو 10 دفعہ عربی میں پڑھ لو اور سمجھ نہ آئے, اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. میری زبان اردو, سندھی, پنجابی, پشتو, بلوچ, ہر قسم میری زبان یہاں کی ہے. ہمارے پاس قرآن آیا عربی کے اندر, اور جب تک آپ اس کو سمجھیں گے نہیں اور لوگوں کو سمجھائیں گے نہیں تو بہت وہ تو جاہل ہے. بہت اہم بات ہے, وہ تو جاہل ہے, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے. تو اسی لیے میں نے ہمیشہ ایڈوکیسی کی ہے کہ جو لوگ اردو پڑھتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں, قرآن عربی میں اور اردو میں ترجمہ دے دو, فری دو. ہم یہاں بیچتے ہیں 600 روپے کا قرآن بیچتے ہیں اور پھر کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں. یار کس قسم کے مسلمان؟ ہمیں خود پہلے سمجھنے کی ضرورت ہے, ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, سمجھنے قرآن کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو سویڈن میں ہے اور ادھر اسلاموفوبیا, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. آپ نے صرف ان کو سمجھانا ہے. آج دنیا کے اندر the largest, the biggest religion جس میں کنورژن ہے, that is اسلام. اسلام قبول ہو جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ جتنا لوگوں کو آپ سمجھائیں گے, بتائیں گے, تو کیوں نہیں ہے. اسلام کے اندر انجیل کی بھی ہے, بائبل کی بھی ہے, ہر چیز کی آپ کو اس کے اندر چیز ملتی ہے. تو وہ کیا ہے, جس طرح یہ کہہ رہی ہیں, اٹ از اے کوڈ آف کانڈکٹ. تو کوڈ آف کانڈکٹ اگر ہمیں سمجھ نہیں آئے گی, رولز اینڈ ریگولیشنز ہمیں سمجھ نہیں آئیں گے, تو پھر وہ جو دوسرا ہے وہ تو شاید ہم سمجھے گا پتہ نہیں ہم کو دہشت گرد ہے. تو یہ چیز میں سمجھتا ہوں ہمیں سمجھانی چاہیے ویسٹ کو. ویسٹ میں جہالت ہے, اتنی جہالت ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں جاوید, نیو یارک میں جائیں گے نا, بڑا ماڈرن سٹی ہے. ساتھ کنیکٹیکٹ جائیں گے نا تو اس طرح چیچا وطنی میں آپ آ گئے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پاکستان کہاں ہے. تو یہ وہ ان لوگوں کا قصور نہیں ہے, کیونکہ ان کے پیرامیٹرز کچھ اور ہیں, ان کے ویوز کچھ اور ہیں. ایز فار ایز آر ریلیجن از کنسرنڈ, میں سمجھتا ہوں ہمارا جو بھی وزیر اعظم کیا ہے اس نے ایک اچھا کیس پلیٹ کیا ہے کہ تم اس کو سمجھو. اچھا, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو OIC والے, یہ کوئی بات ہی نہیں کرتا اسلام پہ. ہم ہی کرتے ہیں. جب بھی کوئی تکلیف ہوتی ہے, سویڈن ہو گیا, ناروے ہو گیا, امریکہ میں قرآن چلایا, ہم بولتے ہیں why not rest of the world, particularly the ummah, why don't they speak, اور کھل کے آؤ. بالکل سر, یہ اس لیے نہیں آتے کیونکہ ان کے ریلیشنز ہیں ان کے ساتھ. تو میں سمجھتا ہوں صرف اس کے ہمیں لڑنا نہیں ہے. ہم نے دیکھو, میں آپ کو بتاتا ہوں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ کوڑا کرکٹ پھینکتی تھی عورت, اور جب وہ بیمار ہوئی, he went see her. That is tolerance, that is Islam. تو یہ چیزیں ہمیں ان کو سکھانی پڑیں گی, اور وہ ایک ہی طریقے سے انگریزی میں سکھاؤ, اردو میں سکھاؤ. That's the way forward. ڈاکٹر صاحبہ, آپ بھی سمجھتی ہیں کہ OIC کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا, کیونکہ ظاہر ہے وہ امت مسلمہ کی ترجمان تو OIC ہی ہے. میری رائے ذرا تھوڑی اس میں ٹیکنیکل یا ایکیڈیمک ہے. میں سمجھتی ہوں کہ نہ صرف جیسے پی جے میر صاحب فرما رہے ہیں کہ مائکرو لیول پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, کہ
کہ ہر انڈیویجول قرآن کو سمجھے اور اپنی کوڈ آف کنڈکٹ کو ایکچولائز کرے. رادر دین ہم کہیں کہ ہم مسلمان ہیں، بلکہ ہمیں پریکٹسنگ مسلمان ہونے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اپنے جو اخلاقی سٹینڈرڈز ہیں، مثلا اگر ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوورز ہیں تو ہمیں صدق اور اخلاص کا جو ہے پروموٹ کرنا چاہیے. تو ہمیں لگتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ عبادیات پہ ہمارا بڑا زور ہے، لیکن ہمیں اپنے اخلاقی پہلو کو بھی بہت اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے. یہ تو مائکرو لیول پہ ہو گیا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ چیز اتنی چھوٹی نہیں ہے، یہ ایک بڑا معاملہ ہے. اور 1980s کے بعد اسپیشلی ہمیشہ سے ہی، لیکن 1980 کے بعد ہم غور کریں تو پوری جو انٹرنیشنل پالیٹکس ہے اس کا فوکس اسلام، اسلامک اسٹیٹ، اسلامک لائف سٹائل اور قرآن ہے. تو یہ کہ او آئی سی کو واقعی ایک اسٹینڈ پوائنٹ لینا چاہیے میکرو لیول کے اوپر، اور ہمیں بجائے یہ کہ وہ ہم جیسے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دوسروں کو سمجھانا چاہیے، ہم اصل میں آپس میں بھی کولیبوریٹ کرنے کی ضرورت ہے مسلمان ملکوں کو، اور ان کو اپنا ایجنڈا یعنی ایکٹیو رول آف او آئی سی کی ضرورت ہے. پھر اسی طرح سے آرگنائزیشنل لیول کے اوپر بھی، کہ ہماری بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں جو ابراڈ میں کام کر رہی ہیں، مختلف نیٹ ورکس ہیں، تو وہاں اس لیول کے اوپر بھی ہمیں کوئی پراپر پالیسی بنا کر اس کے اوپر انیشیٹو لینا چاہیے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اپنے پہ کام کرتے ہوئے جو وہ انٹرنیشنل ایجنڈا ہے اس کو بھی رسپونڈ کرنے کی ضرورت ہے. ہم ان چیزوں کو براڈ وے میں بھی دیکھ رہے ہیں، جیسے ڈاکٹر صاحبہ فرما رہی ہیں کہ ایک انٹرنیشنل ایجنڈا بھی ہے، اس کو بھی ہمیں رسپونڈ کرنا ہوگا. اور دوسرا پی جے صاحب یہ بھی بتائیے کہ ویسٹ کے اندر خود بھی کوئی ایک انڈرسٹینڈنگ نہیں پائی جاتی کہ ہم یہ کیا کر رہے ہیں. دوسری طرف اگر آپ مسلمانوں کو دیکھیں تو ہمارے لیے تو لازم ہے تمام ادیان کا احترام کرنا. دیکھیں ہر ملک میں اچھے برے ہوتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ویسٹ میں ایکسٹریمزم نہیں ہے؟ بالکل ہے. وہاں میں سمجھتا ہوں جو دہشت گردی ہے وہ کیا ہے؟ آپ تو صرف ایسٹ کو دیکھتے ہو کہ یہاں دہشت گردی ہے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہمارا یہ جو میں سمجھتا ہوں الٹریٹ جاہل قسم کا دہشت گرد ہے، ڈینیل پرل کا سر کاٹ کے آپ ٹی وی پہ دے رہے ہو تو پورے ملک پوری دنیا میں ہوگا یہ دیکھو یہ مسلمان یہ کرتے ہیں. ہم نے اپنے آپ کو ایسے مائنورٹی، یہ مائنورٹی ہے بائی دی وے، میجورٹی از فار مور دین یہ دس کائنڈ آف، چند لوگ ہیں. لیکن دیکھیں نا پورے جسم ہے آپ کا، اور پورا جسم ہل جاتا ہے جب دانت کی درد ہوتی ہے، پورا جسم ہل جاتا ہے. تو یہ وہی لوگ ہیں کہ پورے ایک تو مذہب کو خراب کرتے ہیں اور ساتھ اپنے ملک کا نام خراب کرتے ہیں، اور ساتھ اوور آل مسلمانوں کا نام کرتے ہیں. اور اس میں یہ نہیں ہے کہ یہاں یہ تکلیف ہوگی، ان کے اپنے رشتہ دار جو باہر رہتے ہیں یہ ان کو بھی تنگ کرتے ہیں اس طریقے سے. تو بات صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھو جب تک ہم پڑھائیں گے نہیں، سکھائیں گے نہیں، اور یہ میری نظر میں قرآن کو گورنمنٹ کو چاہیے فری بانٹے بچوں کو، ترجمے کے ساتھ دو، تو آپ کی جو نئی جنریشن ہے اس کے پاس کچھ آئے گا. پرانی جنریشن کے پاس کیا ہے، کیا دیا اس نے؟ تو یہ جو چیزیں ہیں اس میں ہمیں اپنے آپ کو پرووک کرنا ہے for the betterment of the society. بالکل ٹھیک ہے، بہت ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ پی جے امیر صاحب اور ڈاکٹر نورین سحر صاحبہ، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. کو ہمیں خود بھی ہم پڑھتے تو ہیں لیکن اس کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہے. ترجمے کے ساتھ ہمیں اس کو پڑھنا چاہیے، اور یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو پڑھیں، سمجھیں. یہ ہماری وہ انفرادی کوشش ہے، اور پھر اجتماعی سطح پہ ظاہر ہے جو امت مسلمہ کی ترجمان او آئی سی ہے اس کو بھی اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.